ہاسپٹل میں جس کے مریضوں کا مفت علاج ہو سکتا ہے سر, تو یہ میں آپ کو بتانے کے لیے کہ آپ وہ ہے کہ وہ آپ نکلتے ہو بغیر سفارش کے ایک ایم بناتے ہو, ایک سبجیکٹ ڈسائڈ کرتے ہو, اس کے اوپر کام شروع کرتے ہو اور بغیر کسی لالچ کے. تو 20 ڈاکٹروں میں سے 19 ڈاکٹروں نے کہا کہ جو آپ کا خواب ہے یہ کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ پوری دنیا میں کوئی اس طرح کا ہاسپٹل نہیں ہے ایسا تھا جہاں پہ 70% مفت علاج ہوا. یہ آپ نہیں کر سکتے اس طرح, آپ کے پاس فنڈ نہیں ہے. ایک ڈاکٹر نے اس طرح کہا کہ بن سکتا ہے لیکن چل نہیں سکتا, لیکن آپ دیکھیں جو ویڈیو ہوتا ہے اس کا اللہ پہ ایمان ہوتا ہے. خان صاحب نے ڈاکٹروں کی بات نہیں مانی, اللہ پہ ایمان رکھتے ہوئے اس کام کو شروع کیا اور سب سے پہلے 1 کروڑ روپے اپنے ڈالے. ان کے پیسے والے دوست تھے, ان کا خیال تھا مجھے میرے لیے پیسے والے دوست ہیں یہ فنڈ دے دیں گے 70 کروڑ کا پروجیکٹ ہے یہ پورا ہو جائے گا. لیکن آپ یقین کریں کہ ان کے ان پیسے والے دوستوں نے ان کی مدد نہیں کی, کچھ کچھ پیسے دیے. آخر میں عوام کے پاس گئے, لوگوں نے 10-10 روپے اسکول کے بچوں سے اکٹھے کیے اور ان 10-10 روپے میں اتنی بڑی طاقت تھی کہ وہ جو 19 ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ نہیں بن سکے گا, عوام غریب عوام کی مدد سے وہ اسپتال کھڑا ہوا, الحمدللہ چل رہا ہے. پشاور میں دوسرا ہاسپٹل بنا, الحمدللہ چل رہا ہے. کراچی میں زمین دی گئی, کام شروع ہو گیا ہے, وہاں پہ بھی چل رہا ہے. میں اس سماج کے جب سے تھا شروع سے خان صاحب کے پیچھے لگا رہا کہ آپ نے کوئٹہ میں ہندوستان میں بھی اسپتال بنانا ہے, آپ نے کم از کم ڈائگنوسٹک سینٹر یہاں پہلے بناؤ. مجھے ہمیشہ کہتے تھے اس زمانے میں آپ کا حالات بھی صحیح نہیں تھے, یہاں سے ڈاکٹر بھاگ آ کے جا رہے ہیں, مجھے کہتے ہو اسپتال بناؤ, بلڈنگ بن جائے گی, ڈاکٹر کہاں سے لاؤ گے. آپ یقین کریں کہ میری والدہ کو 2009 میں کینسر ہوا اور میں صرف اپنے پارٹی کا بلوچستان کا صدر تھا. میرے گھر پہ خان صاحب آ کے رہتے تھے, اس زمانے میں پارٹی والی چھوٹی تھی, ایک ٹیکسٹ میرے سے رابطے میں ہوتے تھے خان صاحب. مجھے میرے تمام رشتے داروں نے دوستوں نے بولا کا سب کی کیا مسئلہ ہے, جس کو گھر پہ آ کے رہتا ہے اس کے والدہ کو کیسے بات ہو جائے گا. میں نے بہت سوچا اور میں اس کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ میں عمران خان کو سفارش نہیں کروں گا. میں اگر سفارش کروں گا, میرے والد 97 میں فوت ہو گئے تھے, تو 11-12 سال اس کے لیے میں نے ایک فادر تھی اور بڑی پیاری ہے مجھے. میں نے کہا کہ میں نے سفارش کی, مجھے پتا ہے یہ کسی کی سفارش نہیں مانتا اور یہ اسے نہ رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر میں اٹھا کر اسلام آباد کے ہاسپٹل میں اپنی والدہ کو لے گیا, جب آپریشن ہوا خان صاحب کو پتا ہوا میرے والدہ کی اور میری والدہ کو پوچھنے کیا ہے, میں نے وہ اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ کے ریکارڈ آئے ان کو کہا کہ میں نے اپنی ماں کے لیے ان سے سفارش نہیں کی, لیکن اگر کوئی غریب بچہ آئے گا, غریب میرا قانون آئے گا, اس کے لیے بیٹھ کے یہ کیا کریں گے, کس طرح انقلاب لائیں گے, وہ لوگ کے لیے
لیکن اس زمانے میں آپ کو بیٹھا دیتا چلوں، 2013 میں ہم الیکشن میں گئے تو پاکستان میں تقریباً 60 لاکھ لوگ سوشل نیٹورک یوز کرتے تھے، وہ ڈیسک ٹاپ اور لیپ ٹاپ کے ذریعے ڈی ایس ایل کے ذریعے یوز کرتے تھے. لیکن اس کے بعد جب آپ نے دیکھا ٹیکنالوجی آئی 3G اور 4G 2014 15 میں، تو ایکسس ہو گیا لوگوں کا. اور پاکستان میں میں آپ کو بھی کہتا بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے بتاتا چلوں جو سیاسی حوالے سے بتایا ہوگا، اخبارات میں کچھ لوگ ادارے کیا کرتے تھے، ہم وہ ادارے پڑھتے تھے اور اپنا ہیڈ لائن بناتے تھے، ہم اس کا جواب نہیں دے سکتے تھے، بڑے بڑے نام تھے، صرف اخباروں میں ادارے پڑھتے تھے، لوگ اپنا ہیڈ لائن بناتے تھے. ٹی وی آ گئے، پرائیویٹ چینلز آئے، لکھنے والے اینکرز بن گئے. آپ نے دیکھا کتنے کے پروگرام مشہور ہوئے، لوگوں نے ٹی وی کے ڈرامے دیکھنا شروع کیے، 8 بجے جو ہے وہ سیاسی ڈرامے شروع ہو گئے. اس کے بعد یہ سوشل نیٹ ورک آ گیا، 7 لاکھ لوگ استعمال کرتے تھے. اس دفعہ جب ہم الیکشن میں گئے نوجوانوں، پاکستان میں 5.5 کروڑ لوگ سوشل نیٹ ورک تھے. آپ سوچو کہ 110 سینا آئے پاکستان میں، انہوں نے بہت بڑی آزادی آ گئی. اس کے بعد 5.5 کروڑ لوگ لائیو آ جاتے ہیں، 5.5 کروڑ چینل ہیں پاکستان میں، ہر کوئی لائیو آ کے اپنا حصہ دیتا ہے. لوگ کسی بھی سیاستدان کے پیج پر جاتے ہیں، اس کو بتاتے ہیں. آپ نے دیکھا کتنی بڑی بڑی ایکٹیویٹیز ہوئی کراچی میں، نوجوانوں کو شہید کیا گیا پولیس والے نے، اور کسی سوشل نیٹورک پہ فیس بک پہ اور اس پہ مہم شروع ہوئی اور حکومت کو مجبور ہونا پڑا. میں سمجھتا ہوں کہ آج ایک آزاد معاشرے میں ہم اس کی بہت سی کمیاں بھی ہیں، بہت سی غلطیاں بھی ہیں، لیکن یہ حکومت کا اور پاکستان کا ہمارا فرض ہے اس پہ بھی کوئی طرح کا قانون بنائے. دنیا میں ہے کہ آپ کسی پہ بے جا الزام لگا دو اور اس کی کوئی سنوائی نہ ہو. سوشل میڈیا کے بہت سے فائدے ہیں، جس طرح آپ نے دیکھا کہ آن لائن گھروں میں بیٹھے ہوئے لوگ ایک ساتھ ہو رہے ہیں اور اس طرح کی خوبصورت ایکٹیویٹیاں کر رہے ہیں جس سے معاشرے میں مثبت فائدے ہو رہے ہیں. یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم معاشرے میں مثبت کردار ادا کریں. جو مجھ سے ہو سکتا ہے مجھے کرنا چاہیے، آگے بڑھیے، اور ہمیں اس طرح یہ کام کرنے چاہیے کہ ہم اس معاشرے کی صرف سرکار نہیں، حکومت نہیں، اپنے اپنے طور پر بھی ہم اپنی صفائی رکھیں. ہم اپنا گھر صاف کرتے ہیں، گلی میں بھکشا بھیج دیتے ہیں. آپ نالی بازار جو ہے، یہ جو سب سے بڑا بازار ہے نالی بازار، اس میں سب سے مہنگی دکانیں ایک بڑھ جاتی ہیں، لیکن آپ ان لوگوں کو دیکھیں وہ دکاندار بھکشا بھیج کے روڈ پہ کے ساتھ بھیج دیتے ہیں. آپ شام کو گزرے گا نالی بازار، سب دکاندار نے کاٹا پیسہ روڈ پہ بھیج کر، حاجی ہوں گے، نماز پڑھنے جا رہے ہوں گے، تالے لگائیں گے، گھر چلے جائیں گے. شعور نہیں ہے. یہ آپ اتنا بڑا کام کر رہے ہو، آپ شعور دے رہے ہو، تو میں بہت خوشی ہے کہ میرا بیٹا چلایا جس سے میں منتخب ہوا، آپ لوگوں کے ووٹ سے قومی اسمبلی پہنچا اور اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی اسپیکر بنایا. میری اس شہر کے لیے پوری کوشش ہے کہ اس شہر کو ہم ایک ایسا بڑا شہر بنائیں جس میں نفرت ختم ہو. میرا سب سے بڑا جو اپنا موٹو تھا الیکشن کو کے لیے، نفرت جو آپس میں لڑتے ہیں، ایک بلوچستانی ہوتے ہوئے بلوچ پشتون سرائے کی ہزارہ پھر ہم نسانیت پہ بڑھ جاتے ہیں، پھر ہم مذہب پہ اپنا تو چسل پہ بڑھ جاتے ہیں، جس کا فائدہ کبھی بھی ہمیں نہیں ہوا، ہمیں نقصان ہوا. تو میری انشاءاللہ جس طرح بھی آپ نے دیکھا کہ سیاسی حوالے سے بھی ہم پاکستان سے، لیکن صاحب وہ جو باتیں جو سٹیک ہولڈر ہیں بلوچستان کی، ان کو ساتھ لے کر اکٹھا لے کر ایک پرامن بلوچستان، ایک ایسا بلوچستان، سرسبز بلوچستان جو اس کے بانیاں، اس کے وسائل ہم پہ خرچ ہوں، ہم اس کو اپنا اون کریں، اس کو آگے لے کر چلیں اور دنیا میں ایک مالا مال صبح ایک ایسا خطے کا ایک ایسا حصہ ہے ہمارے پاس، جو میں سمجھتا ہوں بہت خوش قسمت ہم لوگ ہیں. لیکن اپنے بہت ایسے وسائل جو ہمارے اپنے لیے ہیں، ان کی وجہ سے گھیرے ہوئے تھے. تو آج سوشل ایکٹیویٹی میں جو آپ کی آپشن آپ کے اس پروگرام میں، میں بھی انشاءاللہ آپ کا حصہ ہوں، آپ کے بات بتاؤں گا، اور جو جو اس طرح کے مسئلہ بنا ہوں گے میں آپ کو بتاتا رہوں گا. آپ نے بھی اپنے شروع کی کینسر کی، اور آج الحمدللہ یہاں پہ کینسر ہاسپٹل بن رہا ہے. اسی طرح یہاں پہ آپ کو پتا ہے موسم خشک ہے، الرجی کا بڑا مسئلہ ہے یہاں پر، الرجی کا بہت
کے لیے اسلام آباد ایکسل کو جاتے تھے رجسٹری کے ٹیسٹ کے لیے، یہاں پر کوئی کام نہیں، ان شاء اللہ کچھ دنوں میں رجسٹری کھلے گا اور بھی بہت سے ان شاء اللہ اچھے کام ہوں گے، مل کر کریں گے۔ پانی کا مسئلہ ہے، روزگار کا مسئلہ ہے، صفائی کا مسئلہ ہے، تو ان شاء اللہ یہ چیلنجز صرف حکومت کے لیے تمام عوام کے مل کر ایک پیج پہ آ کے کوئٹہ آن لائن، کوئٹہ بلوچستان آن لائن اور اس طرح کے جو بھی چھوٹے چھوٹے ہمارے سیکٹرز ہیں، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ان شاء اللہ میں بھی آپ کے ساتھ مل کر تمام چیزیں میں بلانا چاہوں گی ہاشم محمد کو۔